سفر کے لیے سب سے سستے ممالک، دنیا کی سستی مقامات کی کہانی۔ سفر کرنا، دنیا کے مختلف مقامات کی سیر کرنے کا شوق بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے، لیکن اکثر بجٹ کی کمی کی وجہ سے وہ اپنے خوابوں کی منزل تک نہیں پہنچ پاتے۔ خوشخبری یہ ہے کہ دنیا بھر میں ایسے ممالک بھی ہیں جہاں سفر کرنا انتہائی سستا اور قابل برداشت ہے۔ آئیے جانتے ہیں کہ وہ سب سے سستے ممالک کون سے ہیں جہاں آپ کم خرچ میں خوبصورت مقامات کی سیر کر سکتے ہیں۔ ویتنام۔ ویتنام جنوب مشرقی ایشیا کا ایک خوبصورت ملک ہے جو سفر کرنے کے لیے انتہائی سستا ہے۔ یہاں کی مقامی کھانے پینے کی اشیاء، رہائش اور ٹرانسپورٹ سبھی کم قیمت پر دستیاب ہیں۔ ہنوئی اور ہوچی من سٹی جیسے شہر اپنی ثقافت، تاریخ اور کم قیمت پر شاندار کھانے کے لیے مشہور ہے۔ تھائی لینڈ۔ تھائی لینڈ کا نام سن کر ہی سیاحوں کو خوبصورت ساحلوں، بھرپور ثقافت اور سستے خرچ کا خیال آتا ہے۔ یہاں کے شہر بینکاک اور چیانگ مائی میں رہائش، کھانا اور تفریحی سرگرمیاں بہت سستی ہوتی ہیں۔ تھائی لینڈ کا خوبصورت ساحل اور متنوع ثقافت سیاحوں کو ہمیشہ اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ پولینڈ۔ پولینڈ مشرقی یورپ کا ایک خوبصورت ملک ہے جہاں سفر کرنا انتہائی سستا ہے۔ وارسا اور کرکو جیسے شہر اپنے تاریخی مقامات، ثقافتی ورثے اور سستی قیمتوں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کی رہائش، کھانا اور تفریحی سرگرمیاں کم قیمت پر دستیاب ہیں۔ میکسیکو۔ میکسیکو شمالی امریکہ کا ایک رنگین اور متنوع ملک ہے جو اپنے سستے سفر کی قیمتوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں کی مقامی کھانے، رہائش اور سیاحتی مقامات کی قیمتیں کم ہیں۔ میکسیکو سٹی پلیا ڈیل کارمین اور کینکن جیسے مقامات سیاحوں کے لیے بہترین ہے۔ ہنگری۔ ہنگری وسطی یورپ کا ایک خوبصورت ملک ہے جو اپنے سستے خرچ اور شاندار تاریخی مقامات کے لیے مشہور ہے۔ بوداپیسٹ شہر میں رہائش، کھانا اور سیاحتی سرگرمیاں کم قیمت پر دستیاب ہیں۔ ہنگری کی تاریخی عمارات اور گرم چشمے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ ملائیشیا۔ ملائیشیا جنوب مشرقی ایشیا کا ایک مزیدار ملک ہے جہاں سفر کرنا سستا ہے۔ یہاں کی مقامی کھانے، رہائش اور سیاحتی مقامات کی قیمتیں کم ہیں۔ کوالالمپور اور پیننگ جیسے شہر سیاحوں کے لیے بہترین مواقع فراہم کرتے ہیں۔ سربیا۔ سربیا مشرقی یورپ کا ایک چھوٹا مگر خوبصورت ملک ہے جو سستے خرچ کے ساتھ سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ بیلگریڈ اور نووی ساد کے شہر تاریخی اور ثقافتی مقامات کے ساتھ کم قیمت پر سیاحت کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔